ناظرین اکرام، میں اپنے پیارے دوست، اپنے جگری دوست گڈ بوائے کی چارپائی پہ اس کے ساتھ سے لیٹنے لگا ہوں، تو دیکھتے ہیں وہ مجھے برداشت کرتا ہے یا نہیں۔ دیکھ لیں، ہمارا حوصلہ بھی ہے، ہم 70 سال سے اپنے وسائل پہ، اپنے اقتدار پہ، اپنے اختیار پہ غلیظ لوگوں کو 76 سال سے برداشت کر رہے ہیں اور ہم نے آج تک احتجاج نہیں کیا۔ اب دیکھتے ہیں، میں اپنے دوست گڈ بوائے کی چرپائی پہ اس کے ساتھ لیٹتا ہوں تو وہ مجھے برداشت کرتا ہے یا آگے سے احتجاج کرتا ہے۔ تو دیکھتے ہیں، اب ابھی تک تو اس نے مجھے کچھ نہیں کہا، اب دیکھتے ہیں آگے کیا کرتا ہے۔ یہ دیکھتے رہیے، میرے ساتھ رہیے۔ بہت بہت شکریہ آپ کا۔ اب آپ اس سے آگے میوزک سنیے اور گڈ بائی کا احتجاج دیکھیے۔ ویڈیو ختم ہونے تک میرے ساتھ رہیے گا۔ Yeah.